بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. اور لوگوں کو جو تکلیف پہنچی اس کے بعد جب ہم نے اپنی رحمت کا ذائقہ چکھا دیا تو یکایک ان لوگوں نے ہماری آیتوں میں ہیلا بازی شروع کر دی. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم کہہ دو کہ تدبیر میں خدا سب سے زیادہ تیز ہے. تم جو کچھ مکاری کرتے ہو وہ ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لکھتے جاتے ہیں. وہ وہی خدا ہے جو تمہیں خشکی اور دریا میں سیر کراتا پھرتا ہے یہاں تک کہ جب کبھی تم کشتیوں پر سوار ہوتے ہو اور وہ ان لوگوں کو بعد موافق کی مدد سے لے کر چلی اور لوگ اس کی رفتار سے خوش ہوئے. یکایک کشتی پر ہوا کا ایک جھونکا آ پڑا اور آنا تھا کہ ہر طرف سے اس پر لہریں بڑھی چلی آ رہی ہیں اور ان لوگوں نے سمجھ لیا کہ اب گھر گئے اور جان نہ بچے گی. تب اپنے عقیدے کو اسی کے واسطے نرا کھرا کر کے خدا سے دعا مانگنے لگتے ہیں کہ خدایا اگر تو نے اس مصیبت سے ہمیں نجات دی تو ہم ضرور بڑے شکر گزار ہوں گے. پھر جب خدا نے انہیں نجات دی تو وہ لوگ زمین پر قدم رکھتے ہی فوراً ناحق سرکشی کرنے لگتے ہیں. اے لوگوں تمہاری سرکشی کا وبال تو تمہاری ہی جان پر ہے. یہ بھی دنیاوی چند روزہ زندگی کا فائدہ ہے پھر آخر ہماری ہی طرف تم کو لوٹ کر آنا ہے. تو اس وقت ہم تم کو جو کچھ تم دنیا میں کرتے تھے بتا دیں گے. دنیاوی زندگی کی مثال تو بس پانی کی سی ہے کہ ہم نے اس کو آسمان سے برسایا پھر زمین کے ساگ پات جس کو لوگ اور چوپائے کھاتے ہیں
اس کے ساتھ مل جل کر نکلے، یہاں تک کہ جب زمین نے فصل کی چیزوں سے اپنا بناؤ سنگار کر لیا اور ہر طرح راستہ ہو گئی، اور کھیت والوں نے سمجھ لیا کہ اب وہ اس پر یقیناً قابو پا گئے، جب چاہیں گے کاٹ لیں گے۔ یکایک ہمارا حکم عذاب رات یا دن کو آ پہنچا تو ہم نے اس کھیت کو ایسا صاف کٹا ہوا بنا دیا کہ گویا کل اس میں کچھ تھا ہی نہیں۔ جو لوگ غور و فکر کرتے ہیں ان کے واسطے ہم آیتوں کو یوں تفصیل وار بیان کرتے ہیں، اور خدا تو آرام کے گھر بہشت کی طرف بلاتا ہے اور جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی ہدایت کرتا ہے۔ جن لوگوں نے دنیا میں بھلائی کی ان کے لیے آخرت میں بھی بھلائی ہے، بلکہ اور کچھ بڑھ کر، اور نہ گنہگاروں کی طرح ان کے چہروں پر کالک لگی ہوگی اور نہ انہیں ذلت ہوگی۔ یہی لوگ جنتی ہیں کہ اس میں ہمیشہ رہا سہا کریں گے، اور جن لوگوں نے برے کام کیے تو گناہ کی سزا اس کے برابر ہے اور ان پر رسوائی چھائی ہوئی ہوگی۔ خدا کے عذاب سے ان کا کوئی بچانے والا نہ ہوگا، ان کے منہ ایسے کالے ہوں گے کہ گویا ان کے چہرے اندھیری رات کے ٹکڑے سے ڈھک دیے گئے۔ یہی لوگ جہنمی ہیں کہ یہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس دن سے ڈرو جس دن ہم سب کو اکٹھا کریں گے کہ تم اور تمہارے بنائے ہوئے خدا کے شریک، ذرا اپنی جگہ ٹھہرو، پھر ہم باہم ان میں پھوٹ ڈال دیں گے، اور ان کے شریک ان سے کہیں گے کہ تم تو ہماری پرستش کرتے نہ تھے، تو اب ہمارے اور تمہارے درمیان گواہی کے واسطے خدا ہی کافی ہے، ہم کو تمہاری پرستش کی کچھ خبر ہی نہ تھی۔ غرض وہاں ہر شخص جو کچھ جس نے پہلے دنیا میں کیا ہے جانچ لے گا، اور وہ سب کے سب اپنے سچے مالک خدا کی بارگاہ میں لوٹا کر لائے جائیں گے، اور دنیا میں جو کچھ افترا پردازیاں کرتے تھے سب ان کے پاس سے چل چمپت ہو جائیں گے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم ان سے ذرا پوچھو تو کہ تمہیں آسمان و زمین سے کون روزی دیتا ہے، یا تمہارے کان اور تمہاری آنکھوں کا کون مالک ہے، اور کون شخص مردے سے زندہ کو نکالتا ہے اور زندے سے مردہ کو نکالتا ہے، اور ہر امر کا بندوبست کون کرتا ہے؟ تو فوراً بول اٹھیں گے کہ خدا۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہو تو کیا تم اس پر بھی اس سے نہیں ڈرتے ہو؟ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔